अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की ये वीडियो ख़ास आपके लिए, इसको लाजमी देखिएगा, एंड तक देखना है इसको वीडियो को। मेरा फ़र्ज़ था ये वीडियो आप तक पहुंचाना, आप लोगों को इस बारे में बताना और आप लोगों को जगाना। तो वीडियो शुरू करते हैं। आज की वीडियो में हम एक बहुत अहम सवाल का जवाब तलाश करेंगे जो कि हर मुसलमान के दिल में कभी न कभी उठता होगा, उठा भी होगा, उठता भी है। क्या आपने अल्लाह को भुला दिया है? और जहाँ तक मैं बताऊं तो बहुत से लोग, हमारे मुसलमान भाई, अल्लाह को भुला बैठे हैं, अल्लाह को याद नहीं करते, अपनी मसरूफियात में मगन हो गए हैं सब। मैं कि जैसा एक 20 साल लड़का हूँ, अल्लाह का शुक्र है कि उसने मुझे रास्ता दिखाया अपना और मुझे इस रास्ते पे चलाया। मैं भी इतना नेक नहीं हूँ, लेकिन मुझे इतना इल्म हो गया कि दुनिया में हम सिर्फ कमाने नहीं आए और हम सिर्फ खाने नहीं आए। हमें अल्लाह ने किसी मकसद के लिए भेजा है। सिर्फ हमने दुनियादारी को नहीं देखना, दुनियादारी पे नहीं चलना। अल्लाह ने हमें कुछ अपने भी फ़र्ज़ दिए हैं जो हमने जिनको पूरा करना, और वो फ़र्ज़ कौन से है ये तो आप सबको पता होगा। अगर नहीं पता तो फिर से ये मैं कहता हूँ, ये वीडियो आपके लिए। वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और आपसे बातचीत करते हैं। हम सब जानते हैं कि दुनिया में हर इंसान अपनी ज़िंदगी में मसरूफियात में मगन है। कभी काम का दबाव, कभी रिश्तेदारियों की पेचीदगियाँ, और कभी दुनिया के छोटे बड़े मसले मसाइल हमारी तवज्जो खींच लाते हैं। लेकिन क्या कभी हमने ये सोचा है कि इस तमाम भाग दौड़ के दरमियान में हम अल्लाह की यादों को कितनी बार भूल जाते हैं? सोचा है कभी? अल्लाह ताला अपनी किताब कुरान मजीद में हमें बार बार याद दिलाते हैं। वज़कुर रब्बिका फ़ी नफ्सिका तज़रुअन व खीफ़तन व दूनल जहरी मिनल कौली। सूरत अराफ की ये एक आयत है, छोटी सी। अल्लाह का फरमान है, और अपने रब को अपने दिल में आजिज़ी और खौफ के साथ और बुलंद आवाज़ से नहीं याद करो। अल्लाह का फरमान है कि हम अपनी ज़िंदगियों में अल्लाह को याद करें, लेकिन हमें इस याद की हकीकत समझनी होगी। अल्लाह हमें बताते हैं कि जब हम इनकी याद से गाफिल हो जाते हैं तो हमारे दिलों में सुकून, इत्मीनान की जगह गम और परेशानियां बढ़ जाती हैं। और ऐसा होता भी है, क्योंकि हम जब सिर्फ दुनिया पे चलते हैं ना, तो हमारी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा मसले आते हैं और हम सोचते हैं कि ये हमारी ज़िंदगी में यार क्यों इतने मसले आ रहे हैं। तो हम उस पॉइंट पे नहीं पहुंच सकते जिस पॉइंट पे हमें पहुंचना चाहिए, और वो पॉइंट यही है, हम अल्लाह को भुला बैठे हैं, हम अल्लाह को नहीं याद करते। दरअसल बड़ी हकीकत सबसे यही है, हम अल्लाह को भुला बैठे हैं, अल्लाह को नहीं याद करते। और हम फिर सोचते हैं यार हमारी ज़िंदगी में ये टेंशनें क्यों, हमारी ज़िंदगी में ये परेशानियां क्यों। जब हम अल्लाह को याद नहीं करेंगे जिसने हमें इस दुनिया में भेजा, जब हम उसको याद नहीं करेंगे तो परेशानियां, मुश्किलें तो आएगी। ठीक है। अला बिज़्किरिल्लाहि तत्मइन्नु बिलकुलूबी, ये सूरत अल-राद है। और सुन लो, अल्लाह की याद से ही दिलों को सुकून मिलता है। सुन लो, अल्लाह की याद से ही दिलों को सुकून मिलता है। ये अल्लाह वाजिया अपने कुरान मजीद में फरमा रहा है इस आयत में, जो आपको भी मैंने सुनाई है। इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है? अल्लाह ने जब खुद इस कुरान पाक में
واضح کر دیا ہے، تو پھر اس سے بڑی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ ہمیں صرف سمجھنے کی ضرورت ہے. ہم جا رہے ہیں دوسری چیزوں پہ، ہم جا رہے ہیں فیملی ولاگنگز پہ، ٹھیک ہے، جو کہ ہمارے دین کے خلاف ہے. اور اس طرح کے لوگوں کو اس طرح کے لوگوں کو ہمیں سمجھانا چاہیے. اگر وہ نہ سمجھے تو ان کو لتر مارنے چاہیے، ٹھیک ہے، جنہوں نے ہمارے معاشرے کو خراب کیا پڑا ہے. یہ معاشرہ کس طرح صحیح ہونا؟ یہ فیملی بلاگنگ والوں نے صحیح نہیں کرنا، یہ ہم نے خود صحیح کرنا. تو یہ ہم نے مل کر صحیح کرنا ہے، یہ ہمارا فرض ہے. اللہ نے جس مقصد کے لیے ہمیں بھیجا وہ مقصد یہی ہے کہ اللہ کی بتائی باتوں پر ہم پورا اتریں، اور جہاں پر بھی جو بےہودگی پھیلا رہے ہیں، جو کچھ بھی ہو رہا ہے، ہم نے اس کو صاف کرنا ہے. ہمارے نبی، جو آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ ہمارے آخری نبی تھے. انہوں نے ہمیں ہر چیز بتا دی، انہوں نے ہر چیز ہمیں سمجھا دی، سب کچھ کر دیا. اپنی کتاب جو ان پہ نازل ہوئی، قرآن مجید، پاک قرآن مجید جو نازل ہوئی، اس میں ہر طرح سے واضح کر دیا ایک ایک الفاظ کہ قیامت تب آئے گی. قیامت کی کچھ نشانیاں آپ کو میں بتاتا ہوں. پیسہ جو ہے وہ عام ہو جائے گا لوگوں کے پاس، ٹھیک ہے. دوسری نشانی، عورتوں کے کپڑے چھوٹے ہو جائے گا، بےہودگی سر عام پھیل جائے گی، ٹھیک ہے. اور تیسری نشانی جو سب سے بڑی ہے، دجال کا آنا، ٹھیک ہے. جس طرح کہ آپ نے بی ٹی ایس والوں کو دیکھا ہوگا، الومناٹی جو ہے وہ شیطان کی پوجا کرتے ہیں. وہ مسلمانوں کو ہے اپنی طرف بلا رہے ہیں، کیونکہ پیسہ دکھا کر وہ مسلمانوں کو اپنی طرف بلاتے ہیں، جو کہ سب سے بڑا فتنہ ہے اس ٹائم، سب سے بڑا فتنہ. اور چوتھا جو مین پوائنٹ ہے، سورج کا مغرب سے نکلنا، یہ بھی سب سے بڑی ایک نشانی ہے. اور پانچواں جو ہے زمین کا ہلنا، زلزلہ، جو آج کل کے بہت زیادہ آ رہا ہے. جاپان میں، ہر طرح کافی ملکوں میں آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا، ٹھیک ہے. تو یہ نشانیاں ہیں جو آپ کو میں نے بھی بتائی ہے. اور جو میں آپ سے بات اندر بیچ میں رہ گئی تھی، اللہ کو یاد نہ کرنے کے نتائج. جب ہم اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتے ہیں تو ہم اپنی زندگی کی حقیقت کو بھول جاتے ہیں. ہم وہ سکون اور اطمینان کھو دیتے ہیں جو صرف اللہ کی یاد سے ملتا ہے. ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ کی رضا اور اس کی یاد میں ہی ہماری کامیابی اور سکون ہے. نہ صرف ہمارے دل کو سکون دیتی ہے بلکہ ہماری روح کو بھی تازگی بخشتی ہے. جب ہم اللہ کو یاد کرتے ہیں تو وہ ہماری پریشانیوں کو دور کر دیتا، ہمارے راستے کو روشن کر دیتا اور ہمارے دلوں کو اپنی رحمت سے بھر دیتا. آج کی ویڈیو کا بھی مقصد یہی ہے، ہم سب کو یاد دلایا جائے کہ اللہ کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں. اللہ کی یاد کے بغیر ہماری زندگی بے سکون ہے، بے رنگ ہے اور بے مقصد ہم جی رہے ہیں اس دنیا میں. تو کیا آپ نے آج اللہ کو یاد کیا ہے؟ کیا آپ نے اپنے رب کا شکر ادا کیا ہے؟ آئیں ہم سب اپنے دلوں میں اللہ کی یاد کو جگاتے ہیں اور اپنی زندگی میں سکون اور اطمینان لائیں. اللہ ہمیں اپنی ہدایت کی روشنی دے اور ہم سب کو اپنی یاد میں غرق رکھے، آمین. انشاءاللہ مجھے سب بھائیوں سے، سب بہنوں سے، جو بھی میری ویڈیو کو دیکھے، مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور جو آپ کو میں بات سمجھانا چاہ رہا ہوں انشاءاللہ وہ آپ کے دل و دماغ میں پڑ چکی ہوگی. تو اس لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کمنٹ کریں، لائک کریں، آگے شیئر کریں، کیونکہ جیسے ہی آپ جتنے لوگوں کو آگے شیئر کریں گے، جن سے آپ میری ویڈیو دیکھ کر اور آپ جن لوگوں کو بتائیں گے، آپ کو بھی اتنا ثواب ملے گا، آپ کو بھی بہت زیادہ ثواب ملے گا. اور نیک مقصد ہے اور یہ ہم سب کا فرض ہے، ہم دین کو آگے پھیلائیں اور اسی راہ پہ چلیں اور اسی راہ پہ مر جائیں.
ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ میری باتیں آپ کو سمجھ لگی ہوگی. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں نئی ویڈیو کے ساتھ اور نئے سوال جواب کے ساتھ. جڑیے رہیے دین اور دنیا سے، زندگی کو اپنی اچھا بنائیں. اللہ حافظ.